بسم اللہ الرحمن الرحمن الرحیم الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمد و نسلی و نسلی رسول کریم قرآن حدیث میں رزق میں برکت کے اسباب بھی بیان کیے گئے ہیں اور اسی طرح سے جن اسباب کے بنا پر رزق میں بے برکتی آتی ہے معاشی مسائل اور معاشی مشکلات آتی ہیں تو ان اسباب کو بھی بیان کیا گیا ہے تو رسک میں بے برکتی کے اسباب میں سے ایک سبب ہے سودی معاملہ سودی لین دین قرآن کریم میں سور بقرہ کی آیت نمبر دو سو چھہتر ہے صدقات اس آیت کے اندر اللہ نے واضح طور پر ایک اعلان فرمایا کہ اللہ سود کو مٹا دیتے ہیں اللہ پاک سود کو مٹا دیتے ہیں یعنی سود کے ساتھ جو آئے ہوا پیسہ ہے سود سے آئی ہوئی جو دولت ہے مال ہے وہ اللہ پاک سب کچھ ختم کر کے رکھ دیتے ہیں بخاری شریف کی ایک روایت ہے حدیث ایس نمبر, ایس نمبر ایس ہے کہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تباہ و برباد کر دینے والی سات چیزوں سے بچو کیا فرمایا کہ تباہ و برباد کر دینے والی سات چیزوں سے بچو اور ان سات چیزوں میں سے ایک چیز یہ بیان کی کہ سود کھانے سے بچو اور اسی طرح سے فیض القدیر کی ایک روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کسی قوم میں سودی لین دین کا رواج ہو جائے تو اللہ پاک ان پر قہد سالی مسلط کر دیتے ہیں اور ایک روایت میں آتا ہے کہ حضرت عبداللہ مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلا شبہ سود سے مال اگرچہ بڑھ جائے مگر اس کا انجام کمی کی صورت میں ظاہر ہوتا ہے یہ جو روایت حضرت عبداللہ مسعود رضی اللہ عنہ نے نقل کی اس سے ہماری ایک بہت, بہت بڑی غلط کمی کا ازالہ بھی ہو جاتا ہے کہ بس اوقات ہمیں لگتا ہے کہ سودی کاروبار یا سودی جاب سودی لین دین میں ہمیں خوب زیادہ مال حاصل ہو رہا ہے خوب زیادہ پروفٹ اور نفع حاصل ہو رہا ہے اور مال کی کسرت ہو رہی ہے اور ترقی, ترقی ہو رہی ہے لیکن یہ ساری ترقی اور زیادتی اور یہ ساری ہمیں ظاہر میں لگ رہی ہے کہ یہ ترقی ہے ورنہ حقیقت میں اس حدیث شریف میں بیان کر دیا ہے کہ اس کا انجام اس کا اینڈ یہ ہوگا کہ اللہ پاک اس سب کو ختم کر دیں گے اور حقیقت یہ ہوتی ہے کہ سود کے مال میں برکت نہیں ہوتی سود اس کے بہت سارے وعیدیں اور بہت سارے وبال احادیث میں قرآن میں بیان ہوئے ہیں وہ ساری وعیدیں اپنی جگہ لیکن سود کی ایک وعید یہ ہے کہ اس کی وجہ سے مال میں بے برکتی آتی ہے اور معاشی مشکلات اور مہنگائی میں اضافہ ہوتا ہے اور اس کو یوں سمجھ لیں کہ جیسے ایک آدمی ہے وہ بہت لمبا چوڑا ہے سب ظاہر میں دیکھنے والے سمجھیں گے کہ یار بڑا صحت مند ہے لیکن اگر ڈاکٹرز کہیں کہ اس کا سارا جسم جو یہ ہے اس میں سوائلنگ ہے اور یہ بیماری کی وجہ سے پھولا ہوا ہے حقیقت میں اس کے اندر کوئی جان نہیں ہے اور اس کے برعکس ایک نوجوان ہو جس کا ظاہری جسم کوئی زیادہ لمبا چوڑا نہ ہو لیکن اس کے جسم پہ کوئی سوائلنگ اور سوجن نہ ہو تو وہ ڈاکٹر حضرات کہتے ہیں کہ یہ صحت مند ہے اگرچہ ظاہر میں بڑا نہیں ہے لیکن وہ دوسرا اگرچہ ظاہر میں بڑا ہے لیکن وہ صحتحت مند نہیں ہے تو اسی طرح سے جو سود سے حاصل ہوتا ہے مال وہ اگرچہ ظاہر میں ہمیں زیادہ نظر آئے بڑا نظر آئے لیکن اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا وہ وبال جان ہوتا ہے اور تھوڑا سا مال جو حلال طریقوں سے حلال آمدنی سے حاصل ہو وہ اگرچہ ہمیں تھوڑا نظر آئے کم نظر آئے لیکن اس کے اندر برکت ہوتی ہے وہ باعث نفع ہوتا ہے اور فائدہ مند ہوتا ہے اور خوشیوں کا باعث ہوتا ہے تو لہذا ہمیں کوشش کرنی چاہیے اپنے معاملات کو ہم علماء سے ڈسکس کر کے اپنے کاروبار کو اپنی ملازمت کو جاب کو کہ اس کے اندر کوئی سود تو نہیں ہے اگر ہے تو اس سے ہم بچنے کا اہتمام کریں اور اسی طرح جو ہمارے معاشرے میں سود عام ہو چکا ہے رائج ہو چکا ہے تو اگر ہم ایسی پوسٹ پر ہیں ایسی جگہ پر ہیں کہ ہمارے کہنے سننے سے سودی نظام میں رکاوٹ آ سکتی ہے سود کو ختم کیا جا سکتا ہے تو ہم اپنے اثر و رسوخ کو استعمال کریں اور اگر ہم ایسی, ایسی پوسٹ پر پور نہیں ہے है تو پھر ہم اپنے آپ کو سوز سے بچانے کی کوشش کریں اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے